اس کے بعد دو بچے جو قرآن پورا کرنے والے ہیں الفیض بن محمد رمضان آویش بن محمد شکیل صاحب یہ دو بچے بھی اپنا انعام لے لیں الفیض اس کے بعد جو عمومی انعام ہیں جس میں پانی کی ببلے ہیں وہ 18 بچے ہیں جن کا نام ہم پیش کریں گے ایک ایک کر کے بچے آتے جائیں خوشی بنت محمد معراج مساعد بن محمد باری توسیہ بنت محمد نواب گلفشا بنت محمد اقبال صاحب الفیہ بنت عبداللہ جن کا نام آ رہا ہے وہ آتے جائیں مہد بنت محمد فرید عریبہ بنت محمد فرید ارحانہ بنت محمد صدیق امن بن محمد عرفان آتے جائیں اللہ تعالیٰ قبول فرمائے دینے والوں کی جان میں مال میں عزت میں آبرو برکت نصیب فرمائے آمین اللہ تعالیٰ خوب ان کو دولت سے نوازے توفیق بن محمد معراج محمد ارباز بن محمد اقبال محمد نظیم بن محمد نواب فیضان بن محمد مشتاق ایان بن محمد جمیل یہ سارے بچے ماشاءاللہ وقت پہ آ جائیں یہ تو بچوں کا نام آ جائیں عبدالاحد بن محمد خالد صالحہ بنت محمد مبارک بشرا بنت محمد نبی آیت آجا یہ اپنے نام ہے آیت بنت محمد جاوید ماشاءاللہ اس کے علاوہ جو چھوٹے بچے ہیں بیٹا رک جاؤ رک جاؤ ادھر سے تو ملا